बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों, कैसे जी? मैं हूं मुस्तफ़ा अवान मैदान प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। जी हाँ, अब ये वो वक्त आ गया है कि जब हमने आगे चल के तो देखना है। अब मामलात ऐसे हैं कि जिस पर डिस्कशन की जा सकती है। अच्छा, आपने थंबनेल पे देखा होगा खान साहब की जमानत। क्या खान साहब जेल से बाहर आ सकेंगे? अब आगे क्या होगा, ये एक यानी बुनियादी सवाल। तो अभी दो तीन मेरे पीटीआई के दोस्त हैं, कुछ थोड़ा बहुत लिखते भी हैं और वीलॉग्स वगैरह भी करते हैं, तो बड़े इमोशनली दस रहे सन बस जी मंडे ਨੂੰ ਇਹ ਫਲਾਣ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ खुदा दे बंदे हो, क्यों किसी दी नौकरी के पीछे पै दो। बाकी आप समझ गए मैं क्या कह रहा हूँ। तो मतलब है कोई मामला ही नहीं। ठीक है जी। अच्छा, ए जनाब असी इनू नहीं मनते, तो ये है तो वो है फलान, जनाब रात हो जाएगी तो यह रात गुजारो तो जी कल सोमवार है तो कल जनाब बड़े आराम के नाल जो है ना वो जमानत हो जाएगी। आप यकीन करें कि मैंने तो इसको भी शायद आपको जब खान साहब की गिरफ्तारी हुई है तो मैंने आपको बताया कि मुझे ऐसा फील हुआ जब ये खबर आई कि उन्हें गिरफ्तार करके ये ले जाया गया है, तो मुझे ऐसा लगा किसी ने बीच चौराहे में जैसे बाज़ार में आप जाते हैं कि किसी ने मुझे बरहना कर दिया। खान साहब जैसे भी हैं एक पार्टी के लीडर हैं, उनसे नज़रियाती इख्तलाफ हो सकता है और जैसे कि मेरा दस्तूर पर और जमहूरियत पर बड़ा कामिल यकीन है, तो मैं किसी भी सियासी लीडर के ख़िलाफ़ इस तरह का जो यानी एक्ट होता है मैं उसे कभी भी सपोर्ट नहीं करूँगा किसी सूरत में भी। और बड़े मामलात होते हैं, आप सियासी मुकाबला करें, आप ग्राउंड में मुकाबला करें। जो रीच चली हुई है फातिमा जनाह से, यानी वो अब तक वो देख लेंगे। हाँ, लेकिन मैंने देखा कि एक जो तबका है वो अभी भी इबरत नहीं है, जो जिनको लौंडे लपाड़े कहते हैं ना, मंसूर अली खान साहब, उन लौंडे लपाड़ों को यकीन करें कि अभी भी ये चीज़ समझ नहीं आई। तो वो यही है, वो जो मैंने यानी पहले भी बात की कि वो चोर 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 वाली गर्दान जो है। और जनाब ये जनाब इनको पोस्ट लगा रहे होते हैं कि जी खान साहब जो हैं वो सादिक और अमीन। पूछो भी सादिक और अमीन, जिन लोगों ने ये फैसला दिया वो सादिक और अमीन है? ज़रा अपने ज़मीर से पूछें कि साकिब नसार या उसके साथ जो लोग भी थे, या फिर उनको सादिक अमीन की मेरा ख्याल डेफिनेशन ही नहीं पता। सादिक और अमीन दुनिया में सिर्फ अंबिया कराम है, खुदा की ज़ात के बाद अंबिया कराम है। कोई भी इंसान है वो सादिक और अमीन नहीं है, वो गलती का पुतला है। एक चीज़ तो ना यानी आपको ये समझनी चाहिए। तो फिर मैं वही कहूँगा कि जरा फैसला देने वाले नो सादिक अमीन है, ज़रा थोड़ा सा ये चीज़ आप देख लें। अच्छा जी, खान साहब की ज़मानत यानी अक्सर मैंने देखा है कि दोस्त बात कर रहे हैं और ख़ास तौर पे जो लौंडे लपाड़े हैं जी, उन्होंने शोर मचाया। भी मैं एक छोटा सा क्लिप देख रहा था, एक लौंडा जो यहाँ से भाग के गया है बरतानिया में, और वो वहाँ बैठ कर तो हमारे अदारों के ख़िलाफ़ जहर उगल रहा होता है और उसके साथ साथ जो है वो रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात कर रहे होते हैं और तरह तरह की जो ख़बरें और यानी बड़ी कोई अजीब व गरीब किस्म की यानी बकवासियात में ये कहूँगा विद सॉरी, ऐसा मेरा मिजाज नहीं बोलना, लेकिन खून जो है ना वो खोल उठता है कि जब रियासत के मतलब वो इस किस्म की यानी बातें कर रहे होते हैं। तो एक और उनके साथ एक लफंडर वो जो शायद अमेरिका में होते हैं वो बाबा जी, ठीक है, तो अपनी उम्र का ख्याल नहीं, और वो भी जिस तरह जनाब वो यानी लेताड़ है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को और पाकिस्तान की अदालतों को, जैसे जिस तरह यानी वो बातें कर रहे हैं, मतलब वो बातों का जवाब देना बंदा क्या कहे। मैं फिर कहूँगा जो ख़ास तौर पे हमारे पीटीआई के दोस्त हैं, हमारे बच्चे हैं, कि खुदारा ये जो लौंडे लपाड़े मुल्क छोड़ के भागे हैं, और कुछ लौंडे लपाड़े यहाँ पर भी हैं, ठीक है जी, वो आपको बदरा कर रहे हैं। ऐसी कोई बात नहीं है। आप जस्ट अपनी पार्टी को इंटैक्ट रखें, जैसे कि मैंने पहले भी कहा है, अपने नज़रिए को इंटैक्ट रखें और ख्वाबों की दुनिया से यानी निकल आए। ये फिल्म नहीं है, मेरी एक बात है, ना है कोई इंडियन मूवी है, ना है कोई पाकिस्तानी मूवी है जिसमें इधर यानी कत्ल हुआ है, ठीक है जी, ठीक है, 4 बंदे मारे गए, तो फिर पता लग गया जी कि ठीक 5 मिनट तो बाद जनाब बंदा बरी होकर आ गया। तो ये ऐसा यानी मसला नहीं होता कि यानी एक यानी सिस्टम होता है।
جہاں تک خان صاحب کی ضمانت کا تعلق ہے تو میں کہتا ہوں کہ بادی نظر میں دیکھیں تو یہ کوئی اتنا بڑا جرم نہیں ہے کہ مطلب جس پر یعنی سزا جو ہے یعنی وہ یعنی اس کے خلاف یا کیس کے خلاف جو ضمانت ہے یعنی وہ نہ ہو سکے، کوئی اتنا ہینیس یعنی کرائم نہیں ہے، فائنینشیل میٹرز ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ ہینیس یعنی کرائم میں نہیں آتے۔ تو اب جہاں تک تعلق ہے جی ضمانت، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جس طرح کا ملک کا سنیریو، جس طرح کے حالات جا رہے ہیں، جس طرح کے معاملات آگے جا رہے ہیں، میرے خیال میں جہاں سے جو فیور ہے یعنی وہ ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے یعنی وہ رسکی ہے، کہتے ہیں نا تھوڑے نے بہت سمجھنا چاہیے، قانون کی عملداری ہونی چاہیے، پورا جو پروسیجر ہے اس کو کیا جائے، جو ہے یعنی فالو کیا جائے اس کو، اور اس کے علاوہ جو ہے اپنا یعنی ہر چیز کا ایک جو ہے نا وہ یعنی ٹائم ہوتا ہے، تو ایک پروسیجر ہوتا ہے۔ اب میرے خیال میں جتنے کیونکہ اس سے پہلے جو معاملات چل رہے تھے وہ پروسیجر کے ساتھ ہی چل رہے تھے، جو ضمانتیں مل رہی تھیں، تو وہ ہر ایک چیز کا یعنی وقت ہوتا ہے نا، جب آپ ایک وائلیشن کی جب آپ انتہا کر دیتے ہیں اور فیوریٹزم کی، تو پھر ایک وقت آتا ہے کہ آپ کی کسی بات میں سکت نہیں رہتی، آپ کے کسی فیصلے میں سکت نہیں رہتی، ٹھیک ہے، پھر آپ اپنی کریڈیبلٹی جو ہوتی ہے یعنی وہ آپ یعنی لوز کر جاتے ہوتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جس طرح یہ کیس ہے، جس طرح کا سنیریو جا رہا ہے، تو اتنا بڑا کیس نہیں ہے کہ اس میں ضمانت نہ یعنی ہو جانی چاہیے، میرے سے اگر دیکھا جائے تو ہو جانی چاہیے، یعنی میرا ایک اپنا مائنڈ سیٹ ہے۔ باقی عدالت عالیہ میں جب یہ پٹیشن جائے گی تو جو بھی وہ یعنی اس پہ فیصلہ کریں گے، لیکن یہ کہ ایک چیز یہاں میں آپ کو تھوڑا قانونی نقطہ بتا دوں کہ کیونکہ خان صاحب کنوکٹ ہو گئے، ان کو سزا ہو گئی ہے، باقاعدہ ان کو مجرم قرار دیا گیا ہے توشہ خانہ کا یہ جو کیس ہے، اور اس میں ان کو 3 سال کے لیے یعنی قید اور اس کے ساتھ ساتھ جرمانہ بھی ڈالا گیا ہے، اور ساتھ ساتھ ان کو جو ہے نااہل بھی 5 سال کے لیے قرار دی گئی۔ تو جب سزا ہو جاتی ہے تو جو باقی کیسز بھی جدھر آپ کی ضمانتیں یعنی ہوئی ہیں، تو میری آبزرویشن کے مطابق یا جتنا مجھے نالج ہے، میں نے 1-2 دوستوں سے پوچھا کہ وہ ساری ضمانتیں جو ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں، وہ منسوخ ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے جی، اچھا ان کی حیثیت نہیں رہتی۔ تو اب ڈیفینیٹلی 188 کیسز ہیں اور راؤنڈ اباؤٹ کو 30 کے قریب تو میرے خیال میں ہیں، شاید 30 کے قریب کہ خان صاحب نے جو یعنی ضمانتیں وغیرہ لی ہوئی ہیں۔ تو اب اگر ادھر سے ضمانت ہو بھی جاتی ہے تو جو مجھے لگ رہا ہے کہ یعنی اور کیونکہ اب باقی یہ ذہن میں رکھ لیں کہ بیک گراؤنڈ میں یعنی ضمانت باقی کیسوں میں موجود نہیں ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں خان صاحب کے لیے یعنی مشکل وقت ہے، اور یعنی یہ چیز کہتے ہوئے آپ یقین کریں کہ مجھے اچھا نہیں لگ رہا، میں بھی لوفر لپاڑوں لونڈوں کی طرح نہ جھوٹ بول کے تو یعنی جسٹ آپ کے ساتھ بات کر سکتا ہوں، لیکن یہ بھی ایک طرح کی گرومنگ یا ٹریننگ ہوتی ہے کہ ٹھیک ہے یار آپ کی ایفیلیشن ہے، اور یقین کریں میں حلفاً کہتا ہوں، میں نے آج میرے بابر صاحب دوست ہیں، احمد ظہیر بابر صاحب اسپین ہوتے ہیں، پی ٹی آئی کے ہیں، تو میں ان سے بات کرتے ہوئے انہیں بتا رہا تھا کہ میں آئی کوڈ ناٹ سلیپ لاسٹ نائٹ بائی گاڈ، میرے لاشعور میں نا ایک تھی مطلب ٹینشن، تو صبح جب میں اٹھا تو مجھے میری اہلیہ نے میں نے ان سے بات کی، میں نے کہا یار ہول نائٹ میں نہیں سو سکا، تو مجھے وہ کہنے لگی کہ بظاہر تو پریشانی نہیں ہے، اچھا کیونکہ وہ اب مجھے جانتی ہیں، سینسیٹیوٹی کو وہ جانتی ہیں، تو انہوں نے مجھے یہی کہا کہ بھئی میں سمجھ گئی کہ آپ عمران خان صاحب کی جو گرفتاری ہوئی ہے نا، تو آپ اس کو زیادہ سینسیٹیو لے گئے ہیں، تو کوئی نہیں اللہ کرم کرے گا، تو آپ کے لاشعور میں نے یہ چیز بیٹھ گئی، اور پھر جب میں نے غور کیا تو مجھے لگا کہ ایسی ہی بات ہے، تو یعنی یہ میں آپ کو پرسنل، لیکن اب دیکھیں نا ایموشن سے تو ان کو ضمانت نہیں مل سکتی، ٹھیک ہے جی۔ اور جہاں تک جیل سے باہر آنے والی بات ہے، تو آج میں اس ویلاگ میں ایک پریڈکٹ کر رہا ہوں کہ جیل سے باہر آنے کا رستہ کچھ اس طرح ملتا جلتا ہوگا جیسے میاں صاحب ابھی چلے گئے، یا 2000 میں جب میاں صاحب جدہ گئے، تو مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ
یعنی بہت لمبا عرصہ خان صاحب جو ہے نا وہ جیل میں نہیں رہ سکیں گے. وہ یہ نہیں کہ کوئی بارو پریشر آئے گا, نہیں رہ سکیں گے, بس میں یہ کہہ رہا ہوں, تھوڑے نو بہت سمجھو. اور پھر اس کے بعد ڈیفینیٹلی ایک یعنی وقت آتا ہے یعنی کمپرومائز کا, یا تو میرا جی وجدان ہے, بے شک میرا یہ جو پوائنٹ ہے اس کو یعنی نوٹ کر لیں. تو خان صاحب کی کم از کم یہ جو مشقت ہے نا جیل کی, اس سے جان چھوٹ جائے گی. اور رہا ان کا سیاسی کیریئر, تو وہ میں 2017 میں میاں صاحب کی نااہلی سے پہلے ہی لکھ چکا تھا, بتا چکا تھا, وہ ایسے ہی ہے, اس نے ایسے ہی چل رہا ہے. اور اس کے بعد جو ہے خان صاحب کے پاس یعنی اور بڑا ایک مخصوص وقت ہوگا خان صاحب کو مطلب خاموش رہنا پڑے گا. تو اس کے بعد خان صاحب اپنے رفائی کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, دنیا میں بہت زیادہ مشہور ہیں, ان کا کافی بڑا یعنی جو جس کو کہتے ہیں فین کلب ہے. تو میرے خیال میں وہ جو ہے زندگی یعنی انجوائے کر لیں گے. تو چلیں, جو ان کے چاہنے والے ہیں وہ زیادہ پریشان نہ ہوں, انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آسانیاں ہوں گی, اور ضمانت ہو بھی سکتی ہے. ٹھیک ہے جی, اب وہ پرولانگ نہ ہوئے تو وہ اکلا دے گا, لیکن چلیں جی. بس آج کا ولاگ اتنا ہی تھا. اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر, پاکستان پر, بچے بچے پر رحم کرے. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر دیں, اور سبسکرائب کرنے کے علاوہ کمنٹس باکس میں ضرور کمنٹ دے دیں, اپنی آرا دے دیں. تو انشاءاللہ ملیں گے جی اگلے ولاگ.